بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين كرام، میں ہوں عبد الوحید بن محب اللہ الندوی، آئی پلس ٹی وی کے توسط سے آپ سے مخاطب ہوں، سیرت صحابیات کا موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں. آج کے اس بزم میں ہم جس اہم ہستی کے تعلق سے گفتگو کریں گے وہ ہیں ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، جنہیں دنیا ہی میں جنت کی بشارت مل گئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں صرف جنتی عورت سے شادی کروں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ یہ ہم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی ہیں اور سب سے زیادہ دین کی معلومات رکھنے والی ہیں. ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے والدین نے ان کا نام برہ رکھا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عقد میں آئیں تو آپ نے ان کا نام میمونہ رکھا. میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے والد کا نام حارث تھا. پہلے پہل ان کا نکاح مسعود بن عمر بن عمیر سے ہوا اور آپس میں نااتفاقی کی وجہ سے طلاق ہو گئی. پھر ان کا دوسرا نکاح ابو رحم سے ہوا، سن 7 ہجری میں ان کی بھی وفات ہو گئی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجیت میں آئیں. ذی قعدہ سن 7 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرۃ القضا کے لیے تشریف لے گئے. آپ جب مکہ مکرمہ میں پہنچے تو ایک روایت کے مطابق اپنے چچے زاد بھائی جعفر ابن ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے پیغام نکاح کہلوایا، اور ایک روایت کے مطابق یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کے چچا عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی خود پیشکش کی تھی. اور ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں یہ خواہش تھی کہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے دیگر قبائل کی خواتین سے شادی کر کے ان خاندانوں کا سر بلند کیا ہے، اور جیسے بنو مستلق کے خاندان میں شادی کر کے ان کی عزت افزائی کی ہے، ایسے ہی بنو ہلال میں بھی شادی کر کے بنو ہلال کو بھی رونق بخشیں. چنانچہ انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار اپنی بہنوں سے کیا، اور ان کی بڑی بہن لبابۃ الکبریٰ جو سیدنا عباس ابن عبد المطلب کے عقد میں تھیں، انہوں نے اپنے شوہر نامدار سے اس کا تذکرہ کیا اور یہ بھی کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی تعظیم کرتے ہیں، لہٰذا آپ ان سے ضرور کہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات آئی تو آپ نے منظور فرما لیا. چنانچہ سن 7 ہجری ہی میں احرام ہی کی حالت میں آپ کا نکاح ہوا. اب جب آپ مدینہ منورہ کے لیے رخصت ہوئے اور مقام شریف میں پہنچے، جو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان ایک مشہور مقام ہے، تو وہاں پر ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رخصتی ہوئی. ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا بہت ہی عالمہ فاضلہ عابدہ زاہدہ تھیں. روایت ہے کہ انہوں نے تقریباً 47 حدیثیں روایت کی ہیں، اور ایک روایت کے مطابق 76 حدیثیں ان سے مروی ہیں، جن میں 7 حدیثیں بخاری اور مسلم میں موجود ہیں اور بقیہ حدیثیں سنن کی دیگر کتابوں میں موجود ہیں. ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا خالد ابن ولید اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی خالہ تھیں. یہی وجہ ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کبھی کبھار اپنی خالہ کے گھر اس لیے رات گزارتے تھے تاکہ وہ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رات میں معمول کیا ہوتا ہے. چنانچہ ایک رات وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں سوئے. دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائے شب میں سو گئے. پھر جب آدھی رات کا وقت ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے، ایک مشکیزہ لٹک رہا تھا، آپ نے اس سے وضو کیا اور پھر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. چنانچہ عبداللہ ابن عباس نے بھی ویسا ہی کیا.
مشکیزے سے وضو کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بائیں جانب کھڑے ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ سے ان کا کندھا پکڑا اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کا کان پکڑا اور ان کو اپنے دائیں کر لیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر دو آدمی نماز پڑھ رہے ہوں تو امام بائیں کھڑا ہوگا اور مقتدی دائیں کھڑا ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نفل نماز ادا کی، اور اسی طرح سے بہت سارے مسائل وہ اپنی خالہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یاد کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف فرما تھے، آپ کے دسترخوان پر بھنا ہوا گوشت پیش کیا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں کھایا، آپ کے دسترخوان پہ خالد بن ولید تھے، انہوں نے کھایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اسے کھایا اور نہ ہی آپ نے اسے حرام قرار دیا۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا مسائل کے سمجھنے میں بہت ہی زیرک اور چالاک تھیں، یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت سے مسائل انہوں نے سیکھ لیا تھا، خواتین سے متعلقہ مسائل بھی انہیں ازبر تھے، اسی طریقے سے فرائض وغیرہ کے مسائل بھی انہیں معلوم تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حاصل کر کے انہوں نے امت میں اسے منتقل کیا۔ ان کے بہت سارے شاگرد صحابہ اور تابعین میں پائے جاتے ہیں، اور جس طریقے سے صحابہ اور تابعین نے سیکھا اسی طرح خواتین نے بھی ان سے مسائل سیکھے۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی انتہائی عابدانہ اور زاہدانہ تھی، انتہائی شکر و سپاس والی زندگی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آخری بیوی ہیں، آپ نے ان کے بعد پھر کسی اور سے شادی نہیں کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ہر طرح دلجوئی کرتی رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بھی بہت عزیز رکھتے تھے، یہ اس لیے بھی کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس ابن عبد المطلب کی سالی اور ان کی قرابت دار تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عباس ابن عبد المطلب کا بہت خیال رکھتے تھے، اس وجہ سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر نہایت شفیق اور مہربان تھے۔ انہی ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے یہاں ایک رات جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری تھی، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ گھر میں سوئے، رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئے، واپس آئے تو دیکھا آپ کے لیے وضو کا پانی رکھا ہوا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ پانی کس نے رکھ دیا؟ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بتایا، عبداللہ نے رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عبداللہ ابن عباس کا یہ عمل اتنا پسند آیا، اتنا پسند آیا کہ آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی اور آپ نے فرمایا، اللہم علمہ الحکمہ وفقہہ التأویل، اے اللہ تو ان کو حکمت کا علم عطا فرما دے اور ان کو تفسیر کا علم عطا کر دے۔ تاریخ اور سوانح نگاروں نے یہ لکھا ہے اور علماء یہ جانتے ہیں کہ تفسیر کے باب میں عبداللہ ابن عباس سے بڑا کوئی عالم نہیں گزرا، اسی لیے عبداللہ ابن عباس کو حبر الامہ کہا جاتا ہے، اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا فرمائی اس دعا کا اثر ان کے بچپنے ہی سے ظاہر ہونے لگا۔ ابھی وہ چھوٹے ہی تھے، سن بلوغ کو بھی نہیں پہنچے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے ساتھ لیے رہتے تھے۔ عید کے موقع پر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو عید کی نماز دوگانہ پڑھائی، خطبہ دیا، پھر عورتوں کی طرف تشریف لے گئے اور آپ نے عورتوں کو خطاب کیا اور ان سے کہا، اے عورتوں کی جماعت، تم کثرت سے صدقہ و خیرات کیا کرو، اس لیے کہ میں نے دیکھا ہے کہ جہنم میں تمہاری بڑی تعداد ہے۔ بعض خواتین نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ایسا کیوں ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ اس لیے کہ تم اپنے شوہروں کی نافرمانی کرتی ہو اور کثرت سے لان تان کرتی ہو، لہذا کثرت سے صدقہ و خیرات کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا تھا کہ عورتوں کی طرف سے صدقات و خیرات کی بارش ہونے لگی،
اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا کپڑا پھیلا دیا، عورتیں اس میں اپنے کان کی بالیاں، اپنے ہاتھ کے کنگن اور پیر کے پازیب نکال نکال کے ڈالتی جاتی تھیں۔ راوی نے پوچھا عبداللہ ابن عباس سے، کیا آپ وہاں موجود تھے؟ کہا ہاں میں موجود تھا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو میری قرابت داری تھی، آپ میرے چچزاد بھائی تھے، میری خالہ کے شوہر تھے اور مجھے عزیز رکھتے تھے، اسی وجہ سے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس موقع پر موجود تھا۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر کیا ہوا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت کے سب سے بڑے عالم بن کر ابھرے۔ یہی وجہ ہے کہ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ ابن عباس کو اپنے مجلس شورا میں شریک کر رکھا تھا۔ انصار و مہاجرین کے بڑی عمروں والے لوگوں کو اعتراض تھا کہ ہمارے درمیان ایک ننھا منا بچہ بیٹھتا ہے، یہ کیا وجہ ہے؟ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کا اظہار بھی کیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ ابن عباس کی اہلیت ثابت کرنے کے لیے ایک دن مجلس والوں سے یہ پوچھا کہ بتاؤ، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہر ایک نے اپنے اپنے انداز میں تفسیر کی، لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ سورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کی خبر دی گئی ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مجلس کے لوگوں سے یہ کہا کہ بات یہی صحیح ہے جو عبداللہ ابن عباس کہہ رہے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں نے اس مقام بلند پر پہنچایا، وہیں عظیم خالہ کی عظیم تربیت نے بھی عبداللہ ابن عباس کو نکھارا۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا عبداللہ ابن عباس سے بے انتہا محبت کرتی تھیں اور ہر طرح سے ان کی تربیت کرتی، ان کو ادب سکھاتی تھیں۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ایک خاص وصف یہ تھا کہ وہ دین کے معاملے میں کسی کی ذرہ برابر رعایت نہیں کرتی تھیں۔ جہاں دین کے خلاف کوئی کام دیکھتی تھیں برجستہ ٹوک دیا کرتی تھیں۔ طبقات ابن سعد میں ایک روایت ملتی ہے کہ ایک مرتبہ ان کا کوئی قرابت دار ان کے مکان پر آیا، اس کی گفتگو سے اندازہ یہ ہوا کہ اسلام کے بعض احکام کے سلسلے میں اس کے یہاں لاپرواہی پائی جاتی ہے اور بے توجہی پائی جاتی ہے۔ چنانچہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا اس پر خفا ہوئیں اور اس سے یہ کہا کہ اگر تم اپنی اصلاح نہیں کرتے تو آئندہ ہرگز میرے مکان پر آنے کی جرات نہ کرنا۔ ناظرین کرام، ذرا غور کریں، یہ امت کی ماں ہیں، ان کا مقام کتنا بلند ہے، اور انہوں نے اس قرابت دار کے ساتھ دین پر بے توجہی برتنے کی وجہ سے یہ سخت معاملہ فرمایا ہے۔ آج ہم اور آپ دینی امور میں بے توجہی برتتے ہیں، ہمارے اور آپ کے سامنے منکرات کا ارتکاب ہوتا ہے، ہم اور آپ لوگوں کو اپنے گھروں میں منکرات کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور ہمارے سروں میں جوں بھی نہیں رینگتا، ہمارے ایمان میں ذرا بھی ہلچل نہیں ہوتی، ہم میں کوئی غیرت بھی نہیں پیدا ہوتی کہ ہم دین کے سلسلے میں لاپرواہی کرنے والوں کے ساتھ سختی کریں۔ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ گھر کا ہر فرد، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مرد ہو یا عورت ہو، اس طرف توجہ کرے۔ یقیناً آج مسلمانوں پر جو ذلت و نقبت کے ادبار ہیں، آج جو رسوائی ہے، آج غیروں کے مقابلے میں ہم مقہور و مظلوم ہیں، کیا عجب ہے کہ اس کی وجہ دین سے بے رغبتی ہو، کیا وجہ ہے کہ اس کی وجہ دین سے دوری ہو؟ اور یقیناً جب لوگ دین سے دور ہوں گے، جب احکام شرعیہ کو پامال کریں گے، تو یقیناً فتنوں میں مبتلا ہوں گے، یقیناً عذاب الہی سے دوچار ہوں گے، یقیناً ان کے سامنے مسائل اور مشکلات ہوں گے۔ اندازہ کیجئے کہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کتنا سخت موقف اختیار کیا۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا ایک روشن باب یہ ہے کہ وہ بھرپور عبادت ریاضت میں مصروف رہتی، وہ دن کو روزے رکھتی اور رات میں تہجد کا اہتمام کرتی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کا معمول یہ تھا کہ آپ اپنی سوکنوں کے ساتھ
خوشگوار تعلق رکھتی ہیں، آپ ان کے دکھ سکھ میں شامل رہتی ہیں، آپ ان کے درمیان مصالحت کرواتی ہیں، اگر کسی میں کوئی ناچاکی ہوتی تو اسے دور کر دیا کرتی ہیں۔ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرچہ سب سے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئیں، مگر اپنے طور و طریق سے، اپنے تعلیم و تربیت سے، اپنے زہد و ورا سے، اپنے اخلاص و للہیت سے، اپنے انفاق فی سبیل اللہ سے، جرأت حق سے اور حق پر قائم رہنے کی وجہ سے دیگر ازواج مطہرات سے کسی طرح بھی پیچھے نہیں رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دیگر ازواج مطہرات کو جوڑے بھی رکھا، ان کے درمیان مصالحت کا ماحول قائم کیے رکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عام مسلم اور مومن خواتین کو درس دیا کرتی، انہیں مسائل سمجھایا کرتی۔ آپ ان کی فقاہت کا اندازہ ایک مسئلے سے لگائیے۔ ایک عورت بیمار ہوئی، اس نے نظر مانی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے شفا دے دی تو میں بیت المقدس کی زیارت کروں گی اور وہاں جا کر کے نماز ادا کروں گی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ عورت شفا یاب ہو گئی۔ اب وہ ملنے ملانے کے لیے ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئی تاکہ سلام کر کے پھر رخصت ہوں، اور اس نے یہ ماجرا ذکر کیا کہ میں نے اللہ سے نظر مانی تھی کہ میں بیت المقدس جاؤں گی اور وہاں نماز ادا کروں گی۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو سمجھایا اور کہا کہ روئے زمین پر 3 مسجدیں ایسی ہیں جہاں قصد کیا جا سکتا ہے، اور جن مسجدوں میں نماز پڑھنے کا اجر و ثواب دنیا کی تمام مساجد سے سب سے زیادہ ہے، چنانچہ مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا ثواب دنیا کی دیگر مسجدوں کے مقابلے میں 1,00,000 گنا زیادہ ہے، اور مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا ثواب دنیا کی دیگر مساجد کے مقابلے میں 1,000 گنا زیادہ ہے، اور مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کا ثواب دنیا کی دیگر مساجد کے مقابلے میں 500 گنا زیادہ ہے۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس خاتون کو سمجھایا اور مسئلہ بتایا کہ دیکھو، مسجد نبوی میں مسجد اقصی کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب ہے، لہذا مسجد اقصی کا دور دراز سفر کرنے کے بجائے اگر تم مسجد نبوی ہی میں جا کر کے نماز ادا کر لیتی ہو تو تمہاری نظر پوری ہو جائے گی، اس لیے کہ مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کا ثواب دنیا کی دیگر مساجد کے مقابلے میں 500 گنا زیادہ ہے، جبکہ مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کا ثواب دنیا کی دیگر مساجد کے مقابلے میں 1,000 گنا زیادہ ہے، اس لیے یہ سمجھایا کہ تم اگر مسجد نبوی میں جا کر کے اپنی نظر پوری کر لو تو انشاءاللہ تمہاری نظر پوری ہو جائے گی۔ غور کیجئے کہ کس طرح سے انہوں نے استنباط مسئلہ کیا اور ایک خاتون کو دور دراز کے سفر کی مشقت سے بچا لیا۔ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا اسی طریقے سے دین کے اور دیگر امور اور مسائل میں انتہائی غور و فکر کیا کرتی، حزم و تدبر سے کام لیتی، اور جو صحیح مسئلہ ہوتا اس پر خود عمل کرتی اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دیا کرتی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک روایت کے مطابق 46 حدیثیں اور دوسری روایت کے مطابق 76 حدیثیں مروی ہیں، ان میں 7 حدیثیں صحیحین میں ہیں اور بقیہ حدیثیں سنن کی دیگر کتابوں میں ہیں۔ ناظرین کرام، آپ اندازہ کیجئے، اس دور میں بھی ہماری صحابیات علم دین حاصل کرنے کے لیے کس طرح کوشاں رہتی تھیں، آج ہماری بچیوں کو، ہماری خواتین کو بھی علم دین حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ آج کے ماحول میں ہماری بچیاں کالج کی تعلیم تو حاصل کر لیتی ہیں، گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن تو کر لیتی ہیں، لیکن دین کے معاملات اور دینی مسائل سے نابلد ہوتی ہیں، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم دین کا طلب کرنا فرض ہے۔ دین کا اتنا علم جو روزمرہ کے مسائل سے متعلق ہو، اتنا علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے۔ دینی علوم میں اختصاص ہر کسی کے لیے ضروری نہیں، وہ فرض کفایہ ہے، لیکن دینی علوم کا اتنا حصہ جو روزمرہ کی زندگی میں کام آئے، اتنا حصہ جان لینا ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے
لازم ہے، وہ فرض عین ہے، اور حدیث شریف میں یہ کہا گیا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، بہت سے لوگ اس میں پڑھتے ہیں وہ مسلمت، یہ اضافہ صحیح نہیں ہے، مسلم فرما کر کے آپ نے اس میں سب کو جوڑ دیا، جیسے قرآن پاک میں کہا گیا یا ایہا الذین آمنو، اس کے مخاطب مرد اور عورتیں سبھی ہیں، ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، تو اس میں مرد اور عورتیں سب ہیں، اس لیے ہماری بہنوں کو، بیٹیوں کو، ماؤں کو دینی علم ضرور حاصل کرنا چاہیے، خاص طور سے اس فتنے کے دور میں جبکہ بہت سارے فتنے در آئے ہیں، ان کو یہ معلوم کرنا چاہیے کہ اللہ کا ہم سے مطالبہ کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم سے مطالبہ کیا ہے، شریعت کا ہم سے تقاضا کیا ہے، جب تک ہمیں اس کا علم نہیں ہوگا ہم صحیح معنوں میں اللہ کے حقوق، بندوں کے حقوق ادا نہیں کر سکیں گے۔ چنانچہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت حدیث نے اور ام المومنین کے استنباط مسائل نے اور ام المومنین کی فقاہت نے ہم پر یہ بات واشگاف کر دی ہے، ہم پر یہ بات واضح کر دی ہے کہ ہمیں بھی دینی علوم حاصل کرنا چاہیے۔ یہ صحیح ہے کہ ہماری قوم کے بچے اور بچیاں عصری علوم حاصل کریں جس سے وہ اپنی دنیاوی زندگی طے کر سکیں، لیکن یہ بھی ملحوظ رہے تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں گھومو، جائز ہے غباروں میں اڑو، چرخ پہ جھولو، ایک بات مگر بندے عاجز کی رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ اللہ کی حقیقت کب معلوم ہوگی؟ جب آپ کو شرعی علوم کا ادراک ہوگا، جب آپ کو شرعی علوم سے وابستگی ہوگی، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اللہ کے ہم پر کیا کیا حقوق عائد ہوتے ہیں، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ صلات کے ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ زکوٰۃ کب فرض ہوتی ہے، زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ صوم کا طریقہ کیا ہے، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ حج کا طریقہ کیا ہے، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ وضو کا طریقہ کیا ہے، جب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ دعوت کے آداب اور طریقے کیا ہیں، دعوت کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے، جب یہ چیزیں آپ کو معلوم ہوں گی تبھی صحیح معنوں میں آپ اللہ کے حقوق ادا کر سکیں گے۔ اسی طریقے سے والدین کے حقوق، بھائی بہنوں کے حقوق، اولاد کے حقوق، پڑوسیوں کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، مسلمانوں کے حقوق، غیر مسلموں کے حقوق، ان سب کا ادا کرنا اسی وقت ممکن ہو سکے گا جب آپ کو صحیح معنوں میں شریعت کا علم ہو۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم دین کا طلب کرنا فرض ہے، اور ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی ہمارے اور آپ کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، ان کی فقاہت میں، ان کی درایت میں، ان کے طلب علم کے جذبے میں، آئیے ہم اور آپ ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے سبق حاصل کریں، نصیحت حاصل کریں، اور ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں۔ ہماری بچیاں، ہماری بہنیں صحابیات کی سیرت کو اپنے لیے اسوہ اور نمونہ بنائیں کہ اسی میں کامیابی کا راز ہے اور اسی میں سعادت مضمر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابیات کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔